नमाज का तरीका समात फरमा लें। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। नमाज ईद उल फित्र अदा की जाएगी। नियत इस तरह करें, नियत की मैंने नमाज ईद उल फित्र अदा करने की वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ के, पीछे इस इमाम के। नियत करें जैसा कि पिछले सालों में भी आपको बताया था कि ज़बान से न बोल सकें तो दिल के इरादे का नाम नियत है। दिल के इरादे का नाम नियत है। दिल में इरादा करें, ईद उल फितर की नमाज़ पढ़ रहे हैं अल्लाह के लिए, इमाम के पीछे। उसके बाद इमाम तकबीर तहरीमा कहें, आप भी कह दें, और हाथ नाफ के नीचे बांध लें। सना पढ़ी जाएगी। सना के बाद किरत से पहले 3 तकबीरें होगी। पहली तकबीर में हाथ उठा के छोड़ना है, दूसरी में भी हाथ उठा के छोड़ देना है, तीसरी में हाथ उठाकर बांध लेना है। फिर किरत होगी, रुकू सुजूद होंगे, फिर उसके बाद दूसरी रकअत में खड़े होंगे। किरत पहले होगी, किरत के बाद फिर 3 ज़ायद तकबीरें होंगी। तीनों तकबीरों में हाथ उठा के छोड़ देना है। चौथी तकबीर जो होगी वो हमारे मामूल की रुकू की तकबीर होगी, उसमें हाथ उठाए बगैर रुकू में चले जाना है, क्योंकि हम रुकू से पहले हाथ नहीं उठाते। वो रुकू की तकबीर है, उसमें आपको रुकू में चले जाना है। फिर उसके बाद हस्ब मामूल नमाज अदा करें, खुतबा होगा, दुआ होगी, और उसके बाद इंशाअल्लाह सलातो सलाम होगा। और फिर आप एक दूसरे से गले मिलें और खुशियों का इजहार करें, खुशियाँ सदका तकसीम करें। सदका ईद उल फित्र का सदका अगर सदका फ़ित्र नहीं दिया है तो उसको भी अदा करें, क्योंकि जो सदका फ़ित्र अदा नहीं करता उसके रोज़े ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रह जाते हैं, लटके रह जाते हैं। और एक मसला ये भी सुन लें कि ऐसा भी हमारे यहाँ मालीगांव का मामूल है कि जो घर का बड़ा होता है वो सब की तरफ से सदका फ़ित्र निकाल देता है। तो उसके लिए थोड़ा सा आप इतना ख्याल किया करें कि जब आप सदका फ़ित्र निकाला करें, जिसके नाम का, उसको इत्तला कर दिया करें। जैसे भाई के नाम से निकालें कि मैं तुम्हारा सदका फ़ित्र निकाल रहा हूँ, बहन से का निकाल रहे तो उसका, बीवी से निकाल रहे तो उसका, यानी उन लोगों को इत्तला होनी चाहिए, उनसे इजाज़त लेनी चाहिए, और उसके बाद आपको सदका फ़ित्र अदा करना चाहिए। ये मसनून तरीका है, इसका आप ख्याल फरमाएँ। और भी सदका फ़ित्र के अलावा सदका कसरत से दें। आज का दिन बड़ा मुबारक दिन है, खुशियों का इजहार करना ना भूलें, लेकिन आज गुनाहों से महफूज रहने की पूरी कोशिश करें, इसलिए कि शैतान आज़ाद होकर ही अपने चेलों की मीटिंग करके कहता है महीना भर जितना ये रुके थे, आज पूरी कसर आज निकाल लेना है। तो कहीं तलाक करवाएगा, कहीं भाई भाई में झगड़ा करवाएगा, कहीं दोस्त में नफ़रत डालेगा। तो शैतान के पूरे मंसूबे को नाकाम करना है। लाहौर पढ़िए, इस्तग़फ़ार पढ़िए, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िए, और शैतान के मकर फ़रेब में मत आइए। खुदा के लिए फिल्में देखकर, यार जब ईदों के मौके पे छुट्टियों में फिल्में होती है तो टोपियां भी नज़र आती, दाढ़ियाँ नज़र आती है, मुसलमान नज़र आते। कितना मजाक है। जो कौम साल भर खुदा से मग़फ़िरत तलब करती रही, वो ईद के दिन फिल्मों को जो है वो फ़रोग़ दे रही है। अल्लाह के लिए अपने हाल पे रहम करो। दुनिया तुम्हें कुचलने का प्लान कर चुकी है और तुम अभी तक के फिल्मों के अंदर डूबे हो। अल्लाह के लिए बचो गुनाहों से। और मैं ये नहीं कहता तफरी ना करो, खुशियाँ ना मनाओ, हम तो कह रहे हैं खुशियाँ मनाओ, तफरी भी करो, मगर गुनाह मत करो। तो ये नमाज का तरीका आप याद रखें। तरीका क्या है? बस इतना है कि किरत से पहले 3 तकबीर ज़ायद होना है, और दूसरी रकअत में किरत के बाद 3 तकबीर ज़ायद होना है। 2 तकबीरों में पहली रकअत में हाथ उठा के छोड़ना है, तीसरी में हाथ उठा के बांधना है, और दूसरी रकअत में तीनों तकबीरों में हाथ छोड़ देना है, और चौथी तकबीर रुकू की होगी, उसमें रुकू करना है। बात ख़त्म करते हुए, इसलिए कि लोग आ रहे हैं, अब जो लोग आ रहे हैं उनसे मेरी सिर्फ इतनी गुजारिश है कि बस 5 मिनट में जमात खड़ी हो जाएगी, वो वज़ू कर ले जल्दी से। और जो लोग उधर बैठे उनसे राब्ता जोड़ने के लिए, अब चूँकि जगह भी ख़त्म है, करीबुल ख़त्म है, अगर यहाँ पर कोई मोटा टाँट वगैरह डालकर इसको भी पैक कर सकते हो तो चंद लोग यहाँ आ सकते हैं, बैठ सकते हैं। दरगाह शरीफ का सहन भी भर चुका है, उधर लोग खड़े हैं। तो वो जो पैसेज है ना, ये रास्ता जो है उसमें भी सफ़ लगा लें, ताकि उधर वालों से आपका कनेक्शन जुड़ जाए और उनकी सफ़े मुत्तसिल हो जाए। बात इख्तिताम को ले जा रहा हूँ। आखिरी बात, अल्लाह से रिश्ता अगर जुड़ जाए ना, अल्लाह से रिश्ता जुड़ जाए, हर दुश्मन दोस्त बने। रोज़ी का टेंशन नहीं, क्योंकि अल्लाह का वादा है, वमा मिन दाब्बतिल अर्द इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। अल्लाह ने अपने करम से अपने ज़िम्मे पे ले लिया सबकी रोज़ी का कोई टेंशन नहीं, सिर्फ कोशिश करनी है, मेहनत करनी, काविश करनी है, बस कोई टेंशन नहीं लेना। रिश्ता अल्लाह से जोड़ो। गुनाह और पाप
انسان کی روزی کو بھی تباہ کرتے ہیں، زندگی کو بھی کمزور کر دیتے ہیں، زندگی کے اندر بھی کٹوتی کا۔ حضور کی حدیث ہے، سرکار فرماتے ہیں زنا کرنے سے عزت جاتی ہے، چہرے کا نور جاتا ہے، زندگی کم کر دی جاتی ہے، زندگی گھٹا دی جاتی ہے، اور روزی بھی کم کر دی جاتی ہے، عمر گھٹا دی جاتی ہے۔ گناہوں سے یہ سب ہوتا ہے۔ اللہ سے رشتہ مضبوط کریں۔ ایک بہت بڑے بزرگ ہے، اس کو داتا صاحب نے لکھا ہے، داتا علی حجوری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے، انہوں نے وہ بکریاں چلاتے تھے۔ حضرت ابو مسلم رائی ان کا نام تھا، حضرت ابو مسلم رائی ان کو کہتے تھے، وہ بکریاں چراتے تھے۔ اب تھوڑا جملے پہ توجہ کرنا، دشمن دوست کیسے بنتے ہیں اور دوست دشمن کیسے؟ جب زیادہ دشمنی پھیلنے لگے تو توبہ کر لیا کرو، کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ ناراض ہو رہا ہے۔ جب وہ ناراض ہوتا ہے تو دشمن بڑھتے ہیں، اور جب وہ خوش ہوتا ہے تو پھر دوست بڑھتے ہیں، کیونکہ قرآن کہتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، کہ جو ایمان لانے کے بعد نیک عمل کریں تو اللہ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں انڈیل دیتا ہے۔ میں یہ اکثریت کی بات کر رہا ہوں، کچھ بدبخت رہتے ہی دنیا میں ایسے جو نفرت ہی کے لیے پیدا ہوتے ہیں، ان کو چھوڑ دینا چاہیے۔ وہ 2.5% ہے، جیسے زکوٰۃ نکال دی جاتی ہے نا روپیوں سے ناپاک شکل میں، تو ویسے انسانوں سے وہ 2.5% نکال دیے جاتے ہیں نفرت کے لیے۔ ان کی پرواہ نہیں کریں، میں 97% طبقے کی بات کر رہا ہوں، میں 2.5% کی بات نہیں، وہ نفرت ہی کے لیے پیدا ہوتا ہے، ان کا بیج ہی نفرتوں میں بویا جاتا ہے، ان کی بات نہیں، عالم کی بات کر رہا ہوں۔ عالم بہت بڑا ہے، عالم نباتات ہے، عالم جمادات ہے، عالم حیوانات ہے، دریا ہے، سمندر ہے، پہاڑ ہے، یہ سب مومنوں سے محبت کرتے ہیں۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ دشمن کیسے بڑھتے ہیں اور دوست کیسے ہوتے ہیں۔ تو شیخ ابو مسلم رائی کہتے ہیں چرواہے کو، شیخ ابو مسلم رائی بکریاں چرا رہے تھے، اور اس شان سے چرا رہے تھے۔ دیکھو چرانے کا انداز کیا، ہم کام کرتے کرتے گیم کھیلتے ہیں نا، واٹس ایپ دیکھتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں۔ واٹس ایپ کا میں مخالف نہیں ہوں، شاید لوگوں کو ایسا لگتا ہے مخالف ہوں، میں خود استعمال کرتا ہوں، لیکن کوئی بھی چیز ضرورت کے تحت اچھی لگے۔ کھانا انسان کی زندگی کے لیے ضروری ہے، لیکن قرآن کہتا ہے اس کو بھی مت زیادہ کھاؤ۔ قرآن کہتا ہے کلو وشربو ولا تسرف، کھاؤ پیو حد سے مت بڑھو۔ تو جب کھانے پینے میں پابندی لگا دی گئی کہ حد سے مت بڑھو، تو واٹس ایپ اتنا کیسے آپ نے نشے کے طور پہ طاری کر لیا کہ نہ رات دیکھا، نہ دن دیکھا، نہ صبح دیکھی، نہ شام دیکھی، نہ بیوی نہ بچے، کچھ سمجھ میں ہی نہیں آتا آپ کو۔ یہ مت کرو، ہمارے ہر چیز ایک اعتدال پر ہے۔ جب کھانا پینا اعتدال پر ہے، ولا تسرف کہہ کر کیسی پابندی لگائی، حد سے مت بڑھو۔ حد سے جہاں بڑھو گے پکڑے قدرت پکڑ لے گی، سزا دے گی۔ حد سے مت بڑھو، خوشیوں میں بھی حد سے مت بڑھو، غموں میں بھی حد سے مت بڑھو۔ خوشیوں میں عید میں اتنے خوش مت ہو جاؤ کہ تھیٹریں بھر جائے، میت پہ اتنے مت غمگین ہو جاؤ کہ ماتم ہی کرنے لگو۔ ہمارا مذہب وہ نہیں، اعتدال اعتدال اور اعتدال۔ بہرحال حضرت شیخ ابو مسلم رائی کس طرح بکریاں چرا رہے، بکریاں چر رہی ہے چراگاہ میں، درخت کے نیچے مصلی بچھا دیا، اور مصلی بچھا کے نماز پڑھ رہے ہیں۔ ایک مرید آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ابو مسلم رائی کی بکریاں جو ہے اس پر پہرا دینے کے لیے بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب بتائیں جب بھیڑیے جس کی بکریوں پہ پہرا دے تو اسے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے؟ اس لیے کہ بھیڑیے ہی تو بکریوں کو اٹھا لے جاتے ہیں۔ چرواہا بیچارہ ہوتا ہی اس لیے کہ بھیڑیے سے بچانے بکریوں کو، لیکن ابو مسلم رائی درخت کے نیچے اللہ کی عبادت میں ہیں اور بھیڑیے پہرا دے رہے ہیں، اور حیرت ہے بھیڑیوں کو دیکھ کے بکریاں بھاگتی ہیں، لیکن وہاں بکریاں بھی بھاگ نہیں اور بھیڑیے پیرا دیتے ہوئے بیٹھے۔ وہ مرید دیکھتا ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آتا، وہ گیا، اس کو دیکھ کر اگر ہم نماز پڑھ رہے ہو ہمیں کوئی دیکھ رہا ہو تو پھر نماز ہماری لمبی ہو جاتی ہے نا، لیکن وہاں حال یہ ہے کہ کوئی آ گیا اس کے قدموں کی آٹ آئی تو نماز شارٹ ہو گئی، چھوٹی کیونکہ اللہ کے لیے ہو رہی تھی بات۔ سلام پھیرا، کہا کہ کیا بات ہے؟ کہا حضرت بات سمجھ میں نہیں آئی، یہ بکریاں اور بھیڑیوں میں دوستی کیسے ہوگی؟ یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، ان کی دوستی کیسے ہوگی؟ کیا پیارا جواب دیا۔ داتا صاحب لکھتے ہیں جب سے میں نے اللہ سے دوستی کر لی میری بکریوں کی بھیڑیوں سے دوستی ہو گئی، جب سے میری دوستی میرے اللہ سے ہو گئی بھیڑیوں سے میری بکریوں کی دوستی ہو گئی۔ کہا اچھا، اوہو۔ پھر اس کے بعد دوپہر تھی، کھانے کا وقت آیا، تو کھانے کے ٹائم تو کہا آپ کھاتے کیسے ہیں؟ تو شیخ ابو مسلم رائی نے کہا چلو، گئے، ایک چٹان تھی پتھر کی، اس کو ہاتھ مارا، ایسی ہاتھ مارا تو 2 کٹورے آئے، اور اس پتھر سے ایک طرف دودھ نکلا، ایک طرف شہد نکلا۔ یہ بہت معتمد اور مستند کتاب صوفیہ کے نزدیک جس کو کشف المحجوب کہتے ہیں، میں وہیں سے یہ واقعہ پڑھ رہا ہوں۔
یہ کوئی بہت یعنی جو ہے وہ غیر معتبر بات نہیں ہے، بہت معتبر واقعہ۔ داتا صاحب نے لکھا ہے۔ یہ داتا صاحب کون ہے؟ داتا لیجوری غوث پاک کہتے تھے میرے دور میں اگر داتا صاحب ہوتے تو میں ان سے مرید ہوتا۔ یہ ہے داتا صاحب، وہ داتا صاحب لکھ رہے ہیں یہ واقعہ۔ اور داتا صاحب لکھتے ہیں کہ انہوں نے پتھر کی چٹان پہ ہاتھ مارا تو ایک طرف سے دودھ اور دوسری طرف سے شہد کٹورے میں نکلا۔ اس نے کہا ارے یہ کیا ہے؟ تب آپ نے جواب کیا دیا؟ نادان تجھے پتہ نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم، ان کی امت، ان کی نافرمان تھی تو ان کے مطالبے پر پتھر سے پانی نکلا۔ موسیٰ کی قوم اگر موسیٰ کی نافرمان ہو جائے تو ان کو پتھر پانی دیتا ہے۔ میں تو محمد الرسول اللہ کا غلام ہوں اور نافرمان نہیں بلکہ فرما بردار ہوں۔ ارے جب نافرمان بنی اسرائیل کو پتھر سے پانی ملتا ہے تو فرما بردار محمدی کو شہد اور دودھ کیوں نہیں مل سکتا؟ تو کوئی فرما بردار بھی تو ہو کر کے دیکھے، کوئی مندی کا ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اللہ کے بن کے دیکھیں، انشاءاللہ پھر دیکھیں کیسا رزق اترتا ہے، کیسی روزی چلتی ہے، اور اپنے آپ کو مایوسی سے نکالیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اب